السلام علیکم. آج تمام میچز کینسل ہو چکے ہیں بیکاز آف اے ہیوی رین فال ایکسپیکٹڈ، بٹ ایز وی آر آن دا کورس اٹ ہیز بین ڈرزلنگ سنس لاسٹ نائٹ، بٹ اتنا کوئی امپیکٹ نہیں لگ رہا کورس پہ، اور ہلکی ہلکی بارش ابھی بھی جا رہی ہے. وی اسٹارٹڈ تھوڑی سی تیز ہوئی تھی، اٹ واز سیٹ کہ شاید بند کر دیں کورس کو، بٹ آئی ڈونٹ تھنک سو. البتہ ویدر از ویری انجوائبل گولف.